ملک بھر میں چھٹی مردم شماری کا آغاز، سیکیورٹی کے بھرپور انتظامات، ملک بھر میں پاک فوج کے 2,00,000 جوان مردم اور خانہ شماری کے دوران ٹیموں کے ہمراہ فرائض سر انجام دیں گے، جبکہ پولیس اور رینجرز اہلکار بھی تعینات ہوں گے۔ کراچی ڈویژن کے 6 اضلاع میں سیکیورٹی کے لیے 13,000 فوجی جوان اور 18,000 پولیس اہلکار مامور کیے گئے ہیں۔ پنجاب میں بھی مردم شماری کی ٹیموں کی سیکیورٹی یقینی بنانے کے لیے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے 15 اضلاع میں بھی سیکیورٹی کے سخت انتظامات ہیں۔ صوبے بھر میں فوجی جوانوں سمیت 8,000 لیویز اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا، فاٹا کے 14 اضلاع میں بھی سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ آزاد کشمیر سمیت گلگت بلتستان کے تمام اضلاع میں فوج کی نگرانی میں مردم شماری کے لیے بھرپور سیکیورٹی اقدامات کیے گئے ہیں۔